تو ایک انسان اپنے اخلاق اچھے بنائے، لیکن اچھے بنائے تو کس کے لیے بنائے؟ واہ واہی کے لیے کہ لوگ تعریف کریں، بھائی یہ بڑا اچھے اخلاق والا آدمی ہے، پھول جھڑتے جب بات کرتا ہے. اپنے لیے نہیں بنانا، کس کے لیے بنانا؟ اللہ کے لیے بنانا، اللہ کی رضا کے لیے، کہ اللہ راضی ہے. اللہ نے کہا کہ اخلاق اچھے بناؤ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی سے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ نے کہ نبی اگر آپ کے اخلاق اچھے نہ ہوتے، آپ نرم دل نہ ہوتے، تو لوگ آپ سخت دل ہوتے تو لوگ آپ سے دور چلے جاتے. تو کس کے لیے بنانا ہے؟ اللہ کے لیے بنانا، اس کی رضا کے لیے بنانا ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں بنانا، انعام جیتنے کے لیے نہیں بنانا کہ یار لوگ مجھے جانے مانے، اللہ کے لیے ہم کو بنانا ہے. تو خالص اللہ کے لیے وہ کرنا ہے.